नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरस मसाइल के रमज़ान स्पेशल में एक बार फिर से आपका खैर मक़दम है। आज के दर्स में हम इंशाअल्लाह ज़कात के मसाइल को जानेंगे कि ज़कात का हुक्म क्या है, मालिक निसाब कौन है, किन पर ज़कात फ़र्ज़ है और हाजत असलिया में क्या क्या चीज़ें आती हैं, ज़कात के मुस्तहिक़ीन कौन लोग हैं। तो इन सारी बातों को हम इंशाअल्लाह आज के टॉपिक में बयान करने की कोशिश करेंगे। आइए सबसे पहले ज़कात के मुतालिक जानते हैं कि ज़कात की अहमियत क्या है इस्लाम में, इसका मकाम व मर्तबा क्या है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर रखी गई है। पहली चीज़ तो इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बरगुज़ीदा रसूल और पैगंबर हैं, यानी कलमा शहादत। ये पहली बुनियाद है इस्लाम की। और इसके बाद नमाज पढ़ना, रोज़ा रखना, ज़कात देना और हज अदा करना। तो ये 5 इस्लाम के अरकान हैं, है ना। इन पांचों अरकान को कायम करना ये मुसलमानों की जिम्मेदारी है। आदमी जब कलिमा शहादत के इकरार के बाद दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाता है तो उसके ऊपर 4 इस्लाम के रुकन को अदा करना इंतहाई ज़रूरी हो जाता है। 4 इबादतें हैं ये, और ये चारों इबादतें फ़र्ज़ का दर्जा रखती हैं, फ़र्ज़ हैं, इस्लाम में फ़र्ज़ आइन है। इनमें से कुछ इबादत तो इबादत बदनी है, जिस्मानी है, जैसे रोज़ा रखना और नमाज पढ़ना। ये दोनों इबादतें बदनी है। अगर आदमी का जिस्म सही है, बदन ठीक है, वो सेहतमंद है ना, कोई उज़्र बीमारी वगैरह लाहिक नहीं है, तो तमाम आकिल बालिग मर्द और औरत पर नमाज पढ़ना भी पंजगाना फ़र्ज़ है और रमज़ान शरीफ का रोज़ा रखना भी फ़र्ज़ है। अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी रहमतें हैं, करम नवाजियाँ हैं कि हम और आप रमज़ान शरीफ की बरकतें खूब लूट रहे हैं। और और फिर इसके बाद जो तीसरा अहम रुकन है इस्लाम का, वो है ज़कात, जो आज हमारा टॉपिक है। और फिर चौथा रुकन है हज। देखें, ज़कात ये खालिसतन इबादत माली है, यानी जिसके पास माल है उसको ज़कात देनी है, जिसके पास नहीं है तो कोई मसला ही नहीं है। तो ज़कात खालिसतन इबादत माली है। और हज ये जिस इबादत माली और जिस्मानी दोनों ही हैं, यानी आदमी का क्या हो, खुद जिस्मानी एतबार से भी तंदुरुस्त हो और उसके पास माल भी हो इतना कि वो अपने घर से मक्का शरीफ जाके अरकान हज अदा कर सकता है और फिर वापस आ सकता है, तो उस पर हज फ़र्ज़ है, वरना तो हज फ़र्ज़ नहीं है। तो बहरहाल ज़कात के मुतालिक जानते हैं कि ज़कात है क्या। ज़कात ये इस्लाम का बहुत बड़ा रुकन है और हर मालदार मर्द औरत बालिग मुसलमान मर्द औरत पर ज़कात अदा करना साल में एक मरतबा अपने मालों से फ़र्ज़ है। इसकी तफसील हम अभी जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि हाजत असलिया क्या है, मालिक निसाब क्या है ना। देखें, मालिक निसाब पर ज़कात फ़र्ज़ है। मालदार यानी इतना मालदार हो कि वो शरई तौर पर ज़कात जितने माल पर वाजिब है उतना माल उसके पास हो। हर मालदार पर नहीं, किसी के पास 10,000, 20,000, 35,000, 30,000 है तो उस पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। माल तो है, थोड़ा माल है, थोड़े माल पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। उसकी एक क्राइटेरिया है, उसका एक निसाब है ना। तो जब उस मिक़दार को माल पहुंच जाएगा, है ना, उतना होगा तब ज़कात फ़र्ज़ होगी, वरना तो ज़कात फ़र्ज़ नहीं होगी। तो उसी को मालिक निसाब कहते हैं, है ना। देखते हैं मालिक निसाब है कौन। ठीक है, देखें, माल या तो किसी के पास सोना होगा या चांदी होगा, या सोना चांदी दोनों ही होंगे,
या रुपये पैसे होंगे, है ना, सेविंग होगा उसके पास, नकदी पैसे होंगे, या माल तिजारत होगा, या सारे ही होंगे। तो अगर किसी के पास, तफसील से समझें, अगर किसी के पास सिर्फ सोना है, तो सिर्फ सोना है का मतलब यह है कि उसके पास ना चांदी है, ना नकदी माल है, ना माल तिजारत है, कुछ नहीं है, ओनली गोल्ड है किसी के पास, सिर्फ सोना है बस। तो अगर वो सोना 7.5 तोला का, 7.5 तोला के बराबर है, 7.5 तोला या उससे ज्यादा है, तो उस पर ज़कात वाजिब है, अदरवाइज नहीं। अगर किसी के पास उससे कम 5 तोला, 6 तोला, 7 तोला हो किसी को के पास सोना, वो चाहे जेवरात की शक्ल में हो या डली की शक्ल में हो, है ना, खालिसतन किसी ने सेव रखा हो, महफूज रखा हो, तो बहरहाल अगर 7.5 तोला से थोड़ा सा भी कम है तो ज़कात फर्ज नहीं है उस पर, है ना। हाँ, ऐसे ही चांदी, अगर किसी के पास सोना ना हो, है ना, और किसी किस्म का माल ना हो, सिर्फ चांदी हो, तो चांदी होने की सूरत में अगर उसके पास 52.5 तोला चांदी है तभी ज़कात फर्ज है। अगर उससे कम है थोड़ा सा भी तो उस पर ज़कात फर्ज नहीं है ना। या अगर किसी के पास सोना और चांदी दोनों हो लेकिन थोड़ा थोड़ा हो, मिसाल के तौर पर 1 तोला सोना है और 1-2 तोला चांदी है मिसाल के तौर पर, अब ऐसी सूरत में सोना और चांदी दोनों की मालियत को, कीमत को मिलाएंगे आपस में, है ना, कि मार्केट में 1 तोला सोना और 1 तोला चांदी की कीमत क्या है। दोनों की कीमत अगर 52.5 तोला चांदी के बराबर पहुंच जाए तो उसको भी ज़कात देना फर्ज है ना। या अगर किसी के पास सोना है, चांदी है ना, और माल तिजारत है, ठीक है, या कुछ बैंक वगैरह में कुछ सेविंग है, तो उन सब को मिलाकर, है ना, देखेंगे अगर वो 52.5 तोला चांदी के बराबर पहुंच रहा है तो ज़कात है, वरना तो नहीं है। 52.5 तोला चांदी की जो कीमत है ये माल की ज़कात में क्या है, समझिए एक पैमाना है ना। मान ली किसी के पास सोना चांदी कुछ नहीं है, सिर्फ वो छोटा तिजारत कर रहा है, कारोबार कर रहा है ना, तो अब देखेंगे कि वो जो माल तिजारत है उसके पास वो कितने की मालियत है। उस तिजारत की मालियत, जो अमवाल है उसकी मालियत अगर 52.5 तोला चांदी के बराबर पहुंच जाए तो ज़कात है, ना पहुंचे तो ज़कात नहीं है। ऐसे किसी के पास सेविंग है, मान लीजिए बैंक में किसी कुछ रुपया जमा करके रखा है, तो कितना पैसा है वो देखा जाएगा। अगर 52.5 तोला चांदी के बराबर पैसा है, उसके पास सेविंग है, तो फिर ज़कात है, वरना तो नहीं है। अब आते हैं 52.5 तोला और 7.5 तोला के मुतालिक जानते हैं। 7.5 तोला सोना होना चाहिए या 52.5 तोला चांदी होना चाहिए, है ना। तोला को सबसे पहले समझते हैं। देखिए 52.5 तोला, तोला आजकल का रिवाज है कि 10 ग्राम को 1 तोला कहते हैं, लेकिन यहाँ 10 ग्राम मुराद नहीं है। तोला से मुराद यहाँ 11 ग्राम और 66 मिलीग्राम है। 11 ग्राम, है ना, 66 मिलीग्राम, ये 1 तोला का वजन है शरई एतबार से। आप समझ रहे हैं? तो इस एतबार से 7.5 तोला सोना का वजन होगा 87 ग्राम, 87 ग्राम 478 मिलीग्राम, ऐसे। तो 87 ग्राम अगर सोना किसी के पास है, वो चाहे जिस शक्ल में हो, तो उस पर ज़कात फर्ज है, उसका 40वां हिस्सा ज़कात फर्ज है। सोना, चांदी, माल तिजारत, नकदी माल, बैंक की सेविंग्स वगैरह पे सब में 40वां हिस्सा ज़कात फर्ज है, यानी 2.5%, है ना। तो सोना का हमने बताया 7.5 तोला सोना का वजन क्या है ग्राम के एतबार से, 87 ग्राम है। और ऐसे ही 52.5 तोला चांदी का वजन ग्राम के एतबार से, जो आप आसानी से समझ सकते हैं, अंग्रेजी ग्राम के एतबार से 612 ग्राम बनते हैं। 52.5 तोला चांदी कितना है, 612 ग्राम। अब उसकी कीमत देख लीजिए। देखिए अगर सिर्फ सोना चांदी है तो इसमें कीमत की कोई जरूरत नहीं है, उसका 40वां हिस्सा निकाल दीजिए।
چاہے تو 40واں حصہ نکال دیجئے، چاہے تو آپ قیمت کا اندازہ کر کے قیمت سے 40واں حصہ نکال دیجئے، جتنی قیمت کا پہنچ رہا ہے اس اعتبار سے۔ سونا کی زکوٰۃ چاہے تو چاندی سے نکال سکتے ہیں، چاندی کی زکوٰۃ چاہے تو سونے سے نکال سکتے ہیں، سونا چاندی دونوں کی زکوٰۃ چاہے تو ان کی قیمت یعنی روپیے پیسے سے نکال سکتے ہیں۔ سونا چاندی اگر نہیں ہے، مان لیجئے کسی کے پاس صرف کیا ہے مال تجارت ہے یا کچھ نقدی مال ہے، تو اس پر زکوٰۃ اس وقت واجب ہوگا جب 612 گرام چاندی کی قیمت کے برابر اگر اس کا مال تجارت ہے تو اس پر زکوٰۃ ہے، اس کی سیونگ ہے تو زکوٰۃ ہے، ورنہ تو زکوٰۃ نہیں ہے کم ہونے کی صورت میں۔ 612 گرام چاندی کی قیمت آپ مارکیٹ ویلو جس دن زکوٰۃ نکال رہے ہیں آپ، سال جب پورا ہو رہا آپ کے مال پر ہے نا، زکوٰۃ نکالنا کب فرض ہے یہ جان لیجئے، جب مال پر پورا 1 سال گزر جائے، قمری مہینہ کا ہے نا، چاند کا جو مہینہ ہے، چاند کی تاریخ کے اعتبار سے پورا سال جب گزر جائے تو سال کے آخری دن میں آپ کو اپنے تمام مالوں کا حساب کتاب کرنا ہے، کتنا آیا، کتنا گیا، کتنا بچا ہوا ہے۔ تو جو آپ کے پاس بچا ہوا ہے، جو سیونگز ہے، اخراجات وغیرہ کرنے کے بعد جو بچے ہیں، وہ تمام اگر کیا ہے 612 گرام چاندی کی قیمت کے برابر پہنچ رہا ہے، میرے خیال سے اس کا وہ اندازاً ہے نا 40 سے 45 ہزار روپے اس کی قیمت بنتا ہے نا، 612 گرام چاندی کی قیمت 40 سے 45 ہزار روپے اس کی قیمت ہے مان لیجیے آپ، ہے نا، تو 45 ہزار اگر کسی کے پاس ہے تو زکوٰۃ ہے ورنہ تو نہیں ہے۔ اب یہ 45 ہزار کیسے ہوں؟ وہ حاجت اصلیہ سے فارغ ہوں، ٹھیک ہے، حاجت اصلیہ کو جانتے ہیں کہ حاجت اصلیہ کیسے، مالی کی نصاب آپ نے سمجھ لیا۔ حاجت اصلیہ مثال کے طور پر آپ دیکھ لیجئے، دکان ہے، مکان ہے نا، فلیٹ ہے، گھریلو یا کمرشل استعمال کی گاڑیاں ہیں، ایسے ہی زمین ہے، کھیت ہے، کسی کے پاس مان لیجئے 20 ایکڑ زمین ہے، 100 ایکڑ زمین ہے کسی کے پاس، کھیتی کی زمین ہے، یہ سب حاجت اصلیہ میں آتا ہے، ان کو زکوٰۃ نہیں دینا ہے، سمجھ رہے؟ مکان کسی کے پاس کروڑوں کا مکان ہو، کروڑوں کی گاڑیاں ہوں، وہ گاڑی چاہے اپنے استعمال کی ہو یا کرایہ کی گاڑی ہو، ہے نا، ان گاڑیوں پر زکوٰۃ نہیں ہے، سمجھ رہے؟ چونکہ مال تجارت نہیں، انسان کے استعمال کی ہے۔ گھریلو جتنے بھی سامان ہے، ساز و سامان ہے، مثال کے طور پر فرنیچر ہے، بیڈ ہے، بستر ہے، کپڑے ہیں، استعمال کے لیے فریج وغیرہ ہے، جتنے بھی چیزیں گھر میں استعمال ہوتی ہیں وہ چاہے جتنا زیادہ ہو، ان پر زکوٰۃ نہیں ہے، ان کی قیمت کا کوئی اعتبار نہیں کیا جائے گا، ہے نا۔ جو آپ کے پاس ان اخراجات کے بعد اگر آپ کے پاس 45 ہزار روپے کے لگ بھگ بچتا ہے، سالانہ بچت ہے آپ کی کم سے کم، تب آپ مالک نصاب ہوتے ہیں، زکوٰۃ فرض۔ میں یہ اس وجہ سے بتا رہا ہوں، ہمارے بہت سے مسلمان بھائیوں کو یہ نہیں پتا ہے کہ زکوٰۃ اس پر واجب ہے کہ نہیں۔ آپ یاد رہیں، جب آپ مالدار ہو جاتے ہیں اور پھر آپ زکوٰۃ کا علم نہیں حاصل کرتے ہیں تو بہت سخت گناہ ہے اس میں۔ جب آدمی مالدار ہو جاتا ہے تو اس پر زکوٰۃ کے مسائل سیکھنا فرض ہے، ویسے ہی جیسے نماز کے مسائل سیکھنا ہر بالغ مرد و عورت پر فرض ہے۔ تو زکوٰۃ کے مسائل سے کما حق ہو آگاہی حاصل کیجئے، اور پھر اگر آپ شریعت کی روح سے مالدار ہو رہے ہیں تو زکوٰۃ نکالیے سالانہ، ہے نا، ورنہ تو آپ جو زکوٰۃ نہ نکالنے کا جو عذاب ہے، جو گناہ ہے، جو وبال ہے، وہ سب قیامت کے دن جھیلنا پڑے گا، اور یہ بہت مشکل ہے نا، قیامت کے عذاب کو جھیلنا آسان نہیں ہوگا۔ تو میرے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، رمضان شریف عبادت کا مہینہ ہے، اس میں آپ جیسے روزہ رکھ رہے ہیں، نمازیں پڑھ رہے ہیں، ہے نا، ایسے ہی آپ زکوٰۃ ادا کرنے کا اہتمام کریں، ہے نا۔ فرض زکوٰۃ اگر کسی پر واجب نہیں ہے، مان لیجئے تھوڑا کم مالدار ہے، وہ 20-30 ہزار روپے کا مالک ہے وہ، تو بھی اسے چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ صدقات و خیرات کرے، ہے نا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی راہ میں خرچ کرنے والوں کے لیے بہت سی بشارتیں سنائی ہیں، ہے نا، ان کے لیے بڑی خوشخبریاں ہیں۔ تو بہرحال اب یہ سوال آتا ہے کہ کیا زیورات پر زکوٰۃ فرض ہے کہ نہیں؟ مان لیجئے کسی کے پاس 2 تولہ زیور ہے، سونا ہے، سونے کا، اور
2 तोला चांदी का जेवर है, तो बिलाशुबा उस पर ज़कात फ़र्ज़ है, क्योंकि दोनों की कीमत जब हम मिलाते हैं तो वो 612 ग्राम चांदी की कीमत से ज़्यादा ही होता है, 4 गुना 5 गुना ज़्यादा होता है, तो ज़कात देना पड़ेगा उसको। अच्छा, माली तिजारत का भी हमने बता दिया आपको, है ना। जानवरों में ज़कात के मुतालिक भी थोड़ा सा सुन लेते हैं, ये आमतौर से बताया नहीं जाता है, लोग चूँकि जानवर वगैरह बहुत कम पालते हैं, लेकिन बहरहाल गाँव देहात में आज भी लोग जानवर पालते हैं, ठीक है। तो जानवरों पर भी ज़कात फ़र्ज़ है, उसका निसाब अलग है। जानवर को एक दूसरे के साथ मिलाया नहीं जाएगा। मान लीजिए किसी के पास बकरी है, गाय है, भैंस है, तो तीनों को नहीं मिलाया जाएगा, बल्कि हर एक जानवर का निसाब अलग अलग है ना। अलग अलग जीन्स का है, निसाब भी अलग अलग है उनका। बकरियों का निसाब ये है कि कम से कम अगर 40 बकरी है किसी के पास तो उस पर ज़कात फ़र्ज़ है, उससे अगर कम है तो ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। 40 बकरी से लेकर के 120 बकरी तक एक बकरी ज़कात देना है। 40 से 120 बकरी अगर किसी के पास है तो एक ज़कात, है ना, में निकालेंगे, और अगर किसी के पास 121 बकरी हो गई तो फिर 2 निकालना है। 121 से 200 तक 2, है ना, बकरी ज़कात में निकालना है ना। और फिर 201 से लेकर 300 तक, 201 से लेकर 300 तक 3 बकरी ज़कात में निकालना है ना। 400 में 4 बकरी, है ना, ऐसे ही 500 में अब अगर जितनी बढ़ जाए हर 100 पे 1 बकरी निकालना है, और उसके दरमियान में जो बकरियां हैं वो माफ है, उस पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। अगर किसी के पास गाय भैंस है तो गाय भैंस अगर चरने वाली हैं, ये भी जान लीजिए, है ना। बकरियों के लिए भी चरने वाली होना चाहिए, यानी ये कि उसको आप चारा खरीद करके ना खिलाएं, है ना, आज़ाद वो घूम के, है ना, चर के अपना पेट पाल ले, तो ऐसे जानवरों पर कुर्बान वो है ज़कात वाजिब है। बकरी का हमने बता दिया आपको, और गाय और भैंस दोनों एक ही है। इनका हुक्म यह है कि अगर 30 गाय है या भैंस है कम से कम चरने वाली, तो उस पर ज़कात है, उससे कम में नहीं। अगर किसी के पास 29 गाय या भैंस है तो उस पर ज़कात नहीं, कुछ नहीं है। अगर 30 है तो उसको एक बछड़ा या बछिया देना है उसको ज़कात में। ये हमने आपको बता दिया आपको, है ना। और ऐसे ही जानवरों के बारे में अगर मज़ीद आपको जानना है, किसी के पास है, तो आप दारुल इफ्ता में किसी आलिम से, किसी मुफ्ती से आप कांटेक्ट करके अपनी ज़कात का मसला मालूम कर सकते हैं। ज़मीन के बारे में हमने आपको बताया कि खेत में ज़कात नहीं है ना। हाँ, अलबत्ता ज़मीन की पैदावार में ज़कात है ना। जो आपने बोया है, फसल लगाया है, गेहूं है, धान है, मक्का है, बाजरा है, चना है ना, सब्जियां है ना, और ऐसे ही फल फ्रूट, आम है, सेब है, अंगूर है, अमरूद है, ये मैंने तफसील बता दिया। इन तमाम चीज़ों में भी ज़कात है, इनकी पैदावार पर ज़कात है। पैदावार का मतलब ये है कि जिस खेत से आपकी खेती हो रही है वो खेत 2 तरह की है। एक तो ये कि वो आसमानी पानी से या नहर के पानी से आप उसकी सिंचाई कर रहे हैं खेत की, या बारिश के पानी से वो कुदरती तौर पर वो फसल, है ना, आपने डाल दिया बीज, बारिश के पानी से, है ना, फसल तैयार हो गई। तो अगर कुदरत के पानी से, है ना, चश्मे के पानी से, आसमान के पानी से अगर आपकी फसल हो रही है तो उस फसल का 10वां हिस्सा आपको ज़कात निकालना है, ठीक है। ये ज़मीन की ज़कात है, खेत की ज़कात नहीं है, बल्कि खेत में जो फसल उगती है उसकी ज़कात क्या है, 10वां हिस्सा है, जबकि, है ना, ऐसे फसल आए। लेकिन अगर आपने खुद ट्यूबवेल वगैरह से पानी खरीद करके सिंचाई किया आपने, तो फिर उसमें 20वां हिस्सा ज़कात निकालना है ना। 20 किलो में 1 किलो ज़कात निकालना है, ठीक है। तो ये हमने बताया आपको। मकान मान लीजिए किसी के पास है, या किराए के लिए कोई गाड़ी वगैरह चलाता है, इस्तेमाल करता है, ट्रक है, ट्रैक्टर है, ट्रॉली है ना। ऐसे ही कोई अगर फ्लैट वगैरह किराए पर उठाया हुआ है ना, किसी का लॉज है मान लीजिए, तो किराए अब देखेंगे कि सालाना आमदनी कितनी है, किराया कितना है। अगर वो किराया आपका, है ना, 612 ग्राम चांदी के बराबर पहुंच रहा है तो आप ज़कात निकाल दीजिए, नहीं पहुंच रहा है तो कोई बात नहीं है ना। तो ये तो आपको बताया हमने। कारखाना का ले लीजिए, कारखाना में
کارخانہ میں جو مشینیں لگی ہوئی ہیں ان تمام پر زکوٰۃ فرض نہیں ہے. ہاں البتہ کارخانہ سے جو پروڈکٹ نکلتا ہے، جو بن رہا ہے، اس پر زکوٰۃ، وہ چاہے را میٹیریل کیوں نہ ہو، ہے نا، خام کچا ہے، آپ نے ابھی لوہا لا کے رکھا ہے، ابھی اس سے جو بنانا ہے آپ کو نہیں بنایا، اوزار نہیں بنایا آپ نے، پھر بھی اس لوہے پر زکوٰۃ، چونکہ اسی سے آپ کو وہ بنانا اپنا، ٹھیک ہے، پروڈکٹ تیار کرنا ہے، لوہا ہے آپ کا، پیتل ہے، ایسے ہی جو اور بھی ساری چیزیں ہیں، ہے نا، خام مٹیریل جتنی پلاسٹک وغیرہ ہے، تو ان پر زکوٰۃ فرض ہے نا. جن چیزوں سے، جن مالوں سے آپ کوئی چیز تیار کر رہے ہیں، کوئی برتن بنا رہے ہیں، کوئی اوزار بنا رہے ہیں، ہتھیار بنا رہے ہیں، ان چیزوں پر زکوٰۃ فرض ہے جب وہ نصاب تک پہنچ جائے، ہے نا. چلے یہ تو ایک تفصیل ہو گئی ہے. چونکہ زکوٰۃ کا مسئلہ ہے، تھوڑا طویل ہو رہا ہے، آپ تھوڑا اس پر صبر کر کے تھوڑا توجہ سے یہ سن لیجئے. ایک مرتبہ سن لیں گے، امید کرتا ہوں انشاءاللہ پھر کبھی آپ کو کوئی مسئلہ پیش نہیں آئے گا زکوٰۃ کے متعلق. مستحقین زکوٰۃ کون ہے؟ زکوٰۃ کا حقدار کون ہے؟ کنہیں دینا چاہیے زکوٰۃ؟ تو یہ جان لیجئے کہ قرآن میں 7 یا 8 اللہ تعالیٰ نے مستحقین کو بیان فرمایا ہے، ٹھیک ہے. ان میں سے جنہیں آپ کو زکوٰۃ دینا ہے، جو ابھی ہمارے آپ کے سامنے ہیں، وہ کون ہے؟ فقراء ہے، فقیر، مسکین، مساکین. اور ایسے ہی غلام آزاد کرانے کے لیے آپ زکوٰۃ کا مال خرچ کر سکتے ہیں. قرض دار کا قرض اتارنے کے لیے زکوٰۃ استعمال کر سکتے ہیں. ایسے ہی مسافر کے لیے آپ زکوٰۃ استعمال کر سکتے ہیں. مسافر کا مان لیجئے سفر میں کرایہ نہیں ہے نا، اس کے پاس پیسے ختم ہو گئے کھانے پینے کے، تو آپ ان کو زکوٰۃ کا پیسہ دے سکتے ہیں، بھلے ہی مسافر مالدار کیوں نہ ہو، چونکہ سفر میں تو وہ محتاج ہے نا، ضرورت مند ہے، آپ اس کی ضرورت زکوٰۃ سے بھی پوری کر سکتے ہیں. ایسے ہی طالب علم جو علم حاصل کرنے کے لیے نکلا ہے نا گھر سے، وہ بھلے ہی مالدار کیوں نہ ہو، اگر اس نے اپنے آپ کو حصول علم کے لیے وقف کر رکھا ہے، کر دیا ہے، تو ایسے طالب علم اور ایسے عالم کو زکوٰۃ دینا بھی کیا ہے نا، صحیح ہے، وہ زکوٰۃ کے حقدار ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کا کوئی ذریعہ آمدنی نہیں ہے، ان کا کوئی معاش کا ذریعہ نہیں ہے. تو اگر ان کی ضرورت آپ زکوٰۃ سے پوری نہیں کریں گے تو ان کے گھر والے، ان کی فیملی، خود یہ ہے نا بیچارے بھوکے مریں گے. تو انہیں بھی شرعی طور پر آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں. کوئی طالب علم ہے، اس کو آپ پیسہ بھی دے سکتے ہیں زکوٰۃ کا، آپ چاہیں تو ان کے کپڑے لتے، ضروریات کا سامان وغیرہ بھی آپ خرید کر انہیں دے سکتے ہیں. اور ایسے ہی دینی مدارس، ٹھیک ہے، آپ فردن کس بچے کو زکوٰۃ دیں گے، ہے نا. اور سب سے یہ جو دینی مدارس ہے، اپنے جتنے بھی مدارس چل رہے ہیں، یہ سارے زکوٰۃ، فطرہ، عشر وغیرہ کے پیسے سے ہی چلتے ہیں، ہے نا. اور اسلام کا، دین کا بہت بڑا کام یہاں سے ہو رہا ہے. یہاں بچے جو غریب غربا ہے نا، بچے یہاں پڑھنے کے لیے آتے ہیں، تو ان کے علاج معالجہ، کپڑے لتے، ان کے دیگر ضروریات پہ جو اخراجات ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. تو جن مدارس میں واقعی دینی تعلیم ہو رہی ہے، ان تمام مدارس میں آپ زکوٰۃ دیں. اللہ نے آپ کو اگر مال سے نوازا ہے تو آپ ضرور ہے نا مدارس کا خیال رکھیں، چونکہ علم کا قلعہ ہے مدارس، ہے نا، قلعے ہیں. انہی سے دین اسلام اور علوم شرعیہ اور اسلامیہ کا کیا ہوتا ہے، نشر و اشاعت ہوتا ہے نا. یہیں سے پڑھ کے لوگ عالم بنتے ہیں، فاضل بنتے ہیں، مفتی بنتے ہیں، حافظ بنتے ہیں، قاری بنتے ہیں، ہے نا. یہ آپ کے امام بنتے ہیں، آپ کے رہنما پیشوا بنتے ہیں، ہے نا. دینی دنیاوی ہر اعتبار سے آپ کی، چونکہ یہ ضرورتیں پوری کرتے ہیں، اس وجہ سے مدارس کو آپ زیادہ سے زیادہ فنڈنگ کریں. اگر زکوٰۃ فرض ہے تو زکوٰۃ تو دے ہی دے، ساتھ ہی ساتھ اگر آپ نفلی طور پر مدارس کی آپ فنڈنگ کریں گے تو بہت میرے خیال سے اچھا ہوگا. اور رمضان شریف میں تو ہر نیکی کا اجر ثواب زیادہ کئی 100 گنا بڑھ جاتا ہے نا. تو آپ زیادہ سے زیادہ اس میں نیک کام کریں. زکوٰۃ، اب ایک مسئلہ یہ ہے کہ کیا بھائی بہن بھابھی وغیرہ کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، پھوپھی خالہ؟ تو ہم نے جن کا بتایا آپ کو، یہ ان سب کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں. بھائی بہن پھوپھی خالہ، سگی خالہ ہی کیوں نہ ہو، ہے نا، ان کی اولاد ہے، انہیں بھی آپ زکوٰۃ دے سکتے، بلکہ ان کو زکوٰۃ دینا یہ زیادہ بہتر ہے. کیونکہ ایک تو ایک صلہ رحمی ہے، آپ ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کر رہے ہیں،
اور دوسرا زکوٰۃ کا بھی آپ کو ثواب ملے گا زکوٰۃ دینے کا بھی، ہے نا۔ قریبی رشتہ داروں کو زکوٰۃ دینا یہ کیا ہے، زیادہ افضل ہے، پڑوسیوں کے دینا زیادہ افضل ہے نا۔ اس کے علاوہ آپ اور لوگوں کو دیں آپ، ٹھیک ہے۔ اچھا، ایک اور مسئلہ ہے کہ کن کو زکوٰۃ دے نہیں سکتے، وہ کیا ہے، انسان کے اصول و فروع ہیں۔ اصول و فروع کا مطلب یہ ہے کہ اصول میں والدین ہیں، ماں باپ ہیں، اور ماں باپ کے ماں باپ، ہے نا، یعنی دادا دادی نانا نانے اوپر تک، ان کو آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے، دیں گے بھی تو ادا نہیں ہوگی زکوٰۃ، ہے نا۔ فروع سے مراد کیا ہے، اپنی اولاد ہے، بیٹا بیٹی، ہے نا، پوتا پوتی، نواسا نواسی، نیچے تک، ہے نا، یہ انہیں زکوٰۃ نہیں دے سکتے، چونکہ یہ ان کی کفالت آپ کے ذمہ واجب ہے نا، اس لیے زکوٰۃ دیں گے تو زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی، ہے نا۔ ان کے علاوہ جتنے رشتہ دار ہیں ان کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، اور ہاں جو سید ہیں، ہے نا، صحیح النسب سید ہیں، وہ بھی زکوٰۃ نہیں لے سکتے، ہے نا۔ مان لیجئے زکوٰۃ کے ایک ایسا ادارہ ہے جہاں پر سید گھرانے کے لوگ بھی پڑھتے ہیں، تعلیم حاصل کرتے ہیں، ہے نا، اور غیر سید لوگ بھی آتے ہیں، تو کیا اس ادارے میں زکوٰۃ کی رقم سے فریج لگا سکتے ہیں، یا لائبریری میں کتابیں، ہے نا، وقف کر سکتے ہیں زکوٰۃ کے پیسے سے، یا کمپیوٹر وغیرہ استعمال کرنے کے لیے دے سکتے ہیں، جبکہ وہ کتاب سید بھی پڑھیں گے، غیر سید بھی پڑھیں گے، ہے نا، کمپیوٹر سید بھی سیکھیں گے، غیر سید بھی، یعنی اس طرح کی اگر کوئی سچویشن ہو تو بھی آپ زکوٰۃ کے پیسے سے ایسے مدرسے میں آپ کمپیوٹر، لیپ ٹاپ، کتابیں لائبریری کے لیے، اور ایسے ہی، ہے نا، آپ مطلب ان کے استعمال، طلباء کے استعمال کے سامان آپ دے سکتے ہیں، پنکھا وغیرہ بھی آپ دے سکتے ہیں، ہے نا، چونکہ جب آپ دے دیں گے تو یہ مدرسے کی ملکیت ہوتی ہے، کسی کی ذاتی ملکیت نہیں ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے آپ جب مدرسے کی ملکیت ہے نا، تو اس سے کوئی بھی فائدہ حاصل کر سکتا ہے نا، اور مدرسہ والے نے ضرورتاً آپ سے زکوٰۃ لیا ہے نا، تو دے سکتے ہیں، ہے نا۔ امید کرتا ہوں کہ زکوٰۃ کے مسائل آپ کو معلوم ہے، یہ بہت لمبی ویڈیو ہو گئی ہے، لیکن آپ اسے ضرور سنیں، اپنے دوستوں کو شیئر کریں، اپنے رشتہ داروں کو بتائیں، ہے نا۔ اور اس کے باوجود اگر زکوٰۃ کے متعلق آپ کو کچھ پوچھنا ہے، کچھ سوال کرنا ہے، تو آپ ضرور ہم سے، ہے نا، معلوم کریں، اور اس کی جو لنک ہے نا، ڈسکرائپشن ہے، اس میں ہم آپ کو ایک کتاب کا لنک شیئر کر دیں گے، وہ زکوٰۃ کے مسائل کے متعلق یہاں خانقاہ حضور شیخ العالم رودولی شریف سے ہندی میں ایک زکوٰۃ کے مسائل پر کتاب شائع کی گئی ہے، جو ہندی زبان میں ہے نا، کوئی بھی آدمی اس کو پڑھ کے زکوٰۃ کے چھوٹے سے چھوٹے مسئلے کو بھی جان سکتا ہے، تو آپ ضرور اس کتاب سے فائدہ اٹھائیں۔ جاتے جاتے ہم صدقہ فطر کو بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ ہر روزے دار پر صدقہ فطر جو ہے یہ مالی زکوٰۃ، مالی عبادت بھی ہے اور جسمانی عبادت بھی ہے نا، بدن کے اعتبار سے، ہے نا، جتنا افراد ہے گھر میں، جتنے فرد ہیں، جتنے لوگ ہیں، ان سب کی طرف سے صدقہ فطر ادا کرنا ہے۔ صدقہ فطر ادا کرنا کس پر واجب ہے؟ جو مالدار ہے، مالی کے نصاب ہے، اس پر صدقہ فطر ادا کرنا واجب ہے نا۔ ہم نے آپ کو بتا دیا مالدار کون ہوتا ہے، صاحب نصاب کون ہے۔ تو صدقہ فطر اپنی طرف سے نکالیں گے آدمی جو مالدار ہے، اپنے چھوٹے بچوں کی طرف سے نکالیں گے، اپنے غلاموں کی طرف سے نکالیں گے، ہے نا۔ ہاں، لیکن اگر بچہ خود بالغ ہو گیا ہے تو پھر بالغ بچے کی طرف سے صدقہ فطر نہیں دینا ہے نا۔ تو یہ صدقہ فطر ادا کریں گے، یہ سال میں کبھی بھی آپ ادا کر سکتے ہیں نا، اس کے لیے پورا سال مالدار ہونا بھی ضروری نہیں ہے نا۔ آدمی اگر رمضان کے آخری دن بھی کوئی شخص مالدار ہو گیا تو اس پر صدقہ فطر نکالنا، ہے نا، واجب ہو جاتا ہے۔ صدقہ فطر کا مقدار کیا ہے؟ یہ نصف سا گندم ہے، گیہوں ہے، یا 1 سا کھجور، ہے نا، منقع کشمش وغیرہ ہے۔ اگر آپ کے پاس زیادہ مال ہے، آپ صاحب حیثیت ہیں، تو آپ آدھا سا نہ بلکہ 1 سا کھجور یا کشمش کی قیمت آپ نکالیں صدقہ فطر میں۔ لیکن اگر ایوریج مالدار ہے، آپ بہت زیادہ نہیں، مڈل کلاس کے ہیں یا بہت کم ہیں، تو آپ پھر نصف سا یعنی آدھا سا گیہوں کی قیمت کے اعتبار سے بھی نکال سکتے ہیں، ہے نا۔ 1 سا کا وزن 4 کلو 90 گرام ہوتا ہے، نصف سا اس کا آدھا ہے، یعنی 2 کلو 45 گرام، ہے نا۔ تو پر پرسن آپ کو 2 کلو
45 ग्राम गेहूं या उसकी कीमत निकालना है। और अगर ज़्यादा मालदार हैं तो आप 4 किलो 90 ग्राम, है ना, एक पर पर्सन आप, है ना, क्या करें, सदका फित्र अदा करें, है ना। और सदका फित्र अदा करने का वक्त क्या है, ईद उल फित्र का दिन है। उससे पहले रमज़ान में आप कभी भी अदा करेंगे, अदा हो जाएगा। और अगर अदा नहीं किया है आपने, तो जब भी साल में मौका आए आप सदका फित्र अपना ज़रूर अदा करें, क्योंकि मालदार पर यह अदा करना वाजिब है। उम्मीद करते हैं कि ज़कात, उश्र और सदका फित्र के ज़रूरी मसाइल से आप वाकिफ़ हो गए होंगे। फिर इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, दर्स में हम फिर मिलते हैं। तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह ताला इस रमज़ान को आप सब के लिए, हम सब के लिए खैर व बरकत का बाइस बनाए। ज़्यादा से ज़्यादा हमें अपनी मग़फ़िरत, बख्शिश और इनाम व इकराम से अल्लाह ताला नवाज़े। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।